मैं आपको अर्ज करूं, काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ जो रेफरेंस दायर हुआ था वो जनरल बाजवा ने दायर किया था और इसका इल्म पूरे पाकिस्तान को है। और चेयरमैन पीटीआई उस वक़्त वज़ीर आज़म थे और मेरा ख्याल है कि लॉ मिनिस्टर जो उस वक़्त के थे फ़रोग़ नसीम, उसने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया था। चेयरमैन पीटीआई इस पे रिग्रेट कर चुके हैं। अगर किसी के साथ भी कोई ज़्यादती होती है, रिग्रेट होना या करना जो है ये आला ज़र्फ़ी की मिसाल है। लिहाजा अब ये कहना कि हमें उससे ये उम्मीद नज़र आती है, ये कायदी फाइज ईसा साहब की कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है। आईन कहता है कि वो इंसाफ करेंगे, वो अपने फ़राइज़ मनसबी आइन के मुताबिक अंजाम देंगे। और हमें इस मुल्क को अच्छे जजेस की ज़रूरत है, मजबूत अदलिया की ज़रूरत है, आज़ाद अदलिया की ज़रूरत है। अगर ये कहना कि हमारी अदलिया आज़ाद हो, हमारे जज साहिबान आज़ाद हो, हमारी सुप्रीम कोर्ट रूल ऑफ लॉ और सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए फ़ैसले सादिर करें, अगर ये कहना किसी हवाले से कमज़ोरी का इज़हार है तो हम इस कमज़ोरी का इज़हार बार बार करते रहेंगे। तो क्या फ़र्क पड़ेगा कि जब अमल उन्हें करना नहीं करना अपने भैया जो उनके सोच में है। एक मिसाल देता हूँ, बाबर सत्तार साहब का फैसला था, अमल दरामद हुआ कि नहीं हुआ और अभी तक हो रहा है। ये जज पे दारोमदार रखता है। जिस रोज़ 14 मई का फैसला जो है उन्होंने पांव तले रोंदा और सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले पे अमल दरामद न करा सकी, उस दिन से अदलिया की बेतौकीरी शुरू हुई है। Sir, I've got a question. Sir, why do they reserve the decisions always? Because when they reserve and when they announce, there's a lot of confusion and a lot of misunderstanding developed. So why do they reserve it? They have this prerogative to reserve the judgments. Sir, They have this prerogative, but in urgent cases, the courts have ordinarily pronounced the judgment there and then. So we expect that in all such cases like the one we are good today, or like the one we are good a week before, and in which cases the judgments have been reserved, we expect that such judgments or judgments in such cases would be pronounced there and then. सादी साहब के जाने पे क्या कहेंगे? साहब को मुर्गे दिए जा रहे हैं, उनको बेड दिया गया है, उनको कूलर दिया गया है, लेकिन कल नहीं पंजोता साहब मुलाकात करके वो बता रहे थे वही गीला बिस्तर है, वही टीन की छत है। इस पर क्या कहेंगे? दोबारा आपने उनकी सहूलियात के लिए पिटीशन निकाली। देखिए, मैंने तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। चेयरमैन पीटीआई जो हैं, कानून जेल मैन्यूअल और प्रिजन रूल के तहत वो अपने पैसे पे अपनी मर्ज़ी का खुराक खा सकते हैं। हमने मुतल्लिका अकाउंट में पैसे जमा किए हुए हैं और खान के अपने खर्चे पर उसको खाना दिया जा रहा है। ये बताइएगा कि इस वक्त जो निगरान सेटअप है पूरे इख्तियारात इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि निगरान सेटअप इन इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन की जानिब बढ़ेगा, आगे इलेक्शन कमीशन इलेक्शन करवाएगा? और साथ में सदर के हवाले से भी बता दीजिएगा कि सदर के पास इस वक्त आईनी इख्तियार है कि वो तारीख का ऐलान कर सकें? देखें, पहला सवाल है निगरान सेटअप का। निगरान सेटअप जो है वो मेरे ख्याल में आंखों में धूल झोंकने के मुतरादिफ हैं। पाकिस्तान भर में जब भी निगरान सेटअप या हुकूमतें तब्दील होती है तो इसका सबसे पहला असर हमारे शोबे पे पड़ता है। तमाम सरकारी वकला, अटारनी जनरल, एडवोकेट जनरल, डीएजीज, एजीज ये चेंज हो जाते हैं। आज तक पाकिस्तान में एक भी सरकारी वकील चेंज नहीं हुआ है। वो तब नहीं होते हैं जब उन्हीं की हुकूमत का तसलसल होता है। तो लिहाजा ये निगरान हुकूमत जो है ये पीडीएम और शहबाज शरीफ के हुकूमत का तसलसल है। अब आज जो फैसला रिजर्व हुआ है, आप क्या तो रखते हैं कि इमरान खान को कल अदालत में लाया जाएगा G11 में, या फिर अगेन अटक जेल? अगर आज का ये फैसला जिसमें जवाब यही था कि जी कोई कानून नहीं है, यानी कि लाकानूनियत है, इसमें जज अबुल हसनात को रोका नहीं जाता है कल अटक जेल जाने से, तो इसका मतलब है कि लाकानूनियत को दवाम दी जा रही है। सर, बिलावल भुट्टो और जरदारी आपस में इलेक्शन के मामले में लड़ पड़े हैं। एक कहता है, बेटा कहता है इलेक्शन होनी चाहिए जल्दी, जरदारी कहता है नहीं होना चाहिए। इस पर क्या कहेंगे? लड़ाई चीज़ें तो नजर आ रही है जी। अगर वो लड़ पड़े हैं, एक कहता है हो जाए और दूसरे कहते हैं ना हो, तो मेरा ख्याल है कि इससे निकलना कुछ नहीं है। ये बाप बेटे की लड़ाई जो है ये तो मैंने पहली दफ़ा सुना है कि कोई कानूनी होगा वही जो जरदारी चाहेगा। अच्छा,
چیف جسٹس صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب کی عدالت میں سائفر کیس کی سماعت ہوئی. یہ کیس میں نے چیئرمین پی ٹی آئی کی بیہاف پہ دائر کیا تھا، جس میں 29 اگست کے لا منسٹری کے اس حکم نامے کو چیلنج کیا تھا، جس میں لا منسٹری کے حکم نامے کی بنیاد پہ سائفر کیس ٹرائل کورٹ کے جج ابو الاسناد صاحب نے 30 تاریخ کو جو ہے پروسیڈنگ اٹک جیل میں منعقد کی. ساتھ میں ابو الاسناد صاحب کے تعیناتی کے حکم نامے کو میں نے چیلنج کیا تھا. یہ 2 نوٹیفیکیشن جو ہیں اس پہ آج لا منسٹری کی طرف سے، FIA کی طرف سے اور دیگر ریاستی اداروں کی طرف سے سرکاری وکلاء صاحبان نے بھی اپنے دلائل دیے. دلائل سماعت ہونے کے بعد جو فاضل چیف جسٹس صاحب نے سوال کیا وہ یہ تھا کہ کس قانون کے تحت لا منسٹری نے یہ NOC جاری کی ہے. نمبر 1، کس قانون کے تحت ابو الاسناد صاحب جو ہیں اٹک جیل گئے، اور سب سے اہم سوال یہ آج کارروائی میں عدالت نے نوٹ کیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کس قانون کے تحت اٹک جیل میں نظر بند ہیں. آپ میں سے بہت سارے صحافی حضرات وہاں پہ موجود تھے. ان تمام سوالات کے کوئی جوابات سامنے نہیں آئے اور عدالت نے اس پہ حیرت کی بھی اظہار کیا. انہوں نے سرکاری وکیل نے یہ کہا کہ جو حکم نامہ تھا اور جس حکم نامے کی میعاد کل ختم ہو رہی ہے، اور ابو الاسناد صاحب نے کل ہمیں بتایا تھا کہ وہ 13 تاریخ کو پھر اٹک جیل جائیں گے، اور آج چیف جسٹس صاحب کو میں نے کہا کہ جی ابو الاسناد صاحب تو پھر جانے کا ارادہ رکھ رہے ہیں، تو لہذا جب کوئی قانون ہی نہیں ہے، کوئی اختیار ہی نہیں ہے کہ پنجاب کے صوبے میں اسلام آباد کے ملزم کے ٹرائل شروع ہو اور اس پنجاب کی جیل میں رکھا جائے، نہ پنجاب صوبے کا ہم حصہ ہے، نہ قانون اور آئین میں ایسی کوئی پروویژن ہے، تو پھر یہ لاقانونیت کیوں ہے؟ اور اس لاقانونیت کا آج کوئی جواب کسی بھی سرکاری وکیل نے نہیں دیا. یہ تمام سوالات عدالت نے پوچھے، بار بار پوچھے، لیکن عمران خان جو ہیں بغیر کسی قانونی جواز کے، بغیر ڈیو پروسیس آف لا کے، صرف اور صرف لاقانونیت کی بنیاد پہ وہاں پہ پڑا ہے اٹک جیل میں. تو لہذا عدالت نے بات سماعت کرنے کے بعد میں نے استدعا بھی کی کہ جو پہلا ہم نے کیس دائر کیا تھا جس میں ہم نے کہا تھا کہ ان کو اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، اس جیل میں سماعت ہوئے اور فیصلہ محفوظ ہوئے تقریباً 7 ایام ہو چکے ہیں، ابھی تک وہ حکم نامہ نہیں آیا ہے. ایک ایک دن جو ہے ہمیں کاسٹ کر رہا ہے. تو لہذا عدالت نے کہا کہ جلدی وہ فیصلہ بھی آ جائے گا، اور آج کی بات سماعت ہونے کے بعد اس میں بھی فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. عرض کر دوں کہ یہ جو لاقانونیت ہے یہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اور لاقانونیت تب بڑھتی ہے جب روکنے والا کوئی نہ ہو. اور ہمیں امید ہے کہ عدالتی چیف جسٹس آف پاکستان ریٹائر ہو رہے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب آ رہے ہیں. ہمیں امید ہے کیونکہ ہم وکلاء اس نظامی انصاف کے سٹیک ہولڈرز ہیں، اور عدلیہ جو ہیں اپنے جائز اختیارات استعمال نہ کرتے ہوئے اور اس لاقانونیت کو روکنے میں بدستور ناکام نظر آ رہی ہے. ہمیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی آمد پہ ان کو خوش آمدید بھی کہتے ہیں. جانے والے چیف جسٹس صاحب کو جو ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، لیکن ساتھ میں ہم یہ بھی ریکارڈ کر رہے ہیں کہ جناب آپ کی عدلیہ جو ہے آخری سانسیں لے رہی ہیں، اور واحد امید اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ہیں کہ وہ اپنی بے توقیر عدلیہ جو ہیں اس کی جو سانسیں جو آخری سانسیں لے رہی ہیں ان کے قد و کاٹ اور ان کے کردار اور ان کی شخصیت کو مد نظر رکھتے ہوئے وکلاء برادری اور پاکستان کے عوام امید لگائے بیٹھے ہیں کہ وہ عدلیہ کو توقیر، تعظیم
اور احترام کے راستے پہ ڈالے گی، اور پاکستان کے عوام جن کا بنیادی حق ہیں کہ انہیں انصاف ملے، ان کے بنیادی حقوق ملے، جو اب فی الوقت بغیر کسی پروٹیکٹر کے ہیں، بغیر کسی محافظ کے ہیں، اور لاقانونیت اور طوائف الملوکی کے اس پہ پڑے ہوئے ہیں، کوئی آسرا نظر نہیں آ رہا ہے. تو لہذا اس کا اختتام جو ہے، اس کا حل جو ہے ہمیں قاضی فائز عیسیٰ کی شکل میں نظر آ رہا ہے. امید ہے کہ وہ پاکستان کے عوام کے امیدوں کو جو ہیں ٹھیس نہیں پہنچائیں گے.